अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वालों और सुनने वालों को मोहम्मद सुहेब का सलाम पहुंचे। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे कि इमरान खान की पार्टी में अक्सरियत जो है वो पार्टी को छोड़ रहे हैं और उसके बाद पार्टी को छोड़ने और उनके मेंबरान के जाने का सिलसिला भरपूर तरीके से जारी है। ऐसे में इमरान खान की क्या हिकमत अमली है, हम इस पे बात करेंगे। और हम बात करेंगे कि यकदम से रातों रात डॉलर को आखिर क्या हुआ कि डॉलर यकदम से इतना नीचे आ गया। कौन सा ऐसा जादू गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने किया कि डॉलर को यकदम से इन्होंने काबू में ले लिया। और आज जो ऑस्ट्रेलियन सेनेट में अहम इजलास हुआ उसमें पाकिस्तान के बारे में क्या बातचीत हुई, आज के इस व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे। तो जनाब, सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बहुत से लोग जो हैं पार्टी को छोड़ते जा रहे हैं। तकरीबन दर्जनों मेंबर्स जो हैं वो पार्टी को छोड़ने का ऐलान कर चुके हैं अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान। और इसके बाद मैं बताता चलूं कि कल चौधरी परवेज इलाही को गिरफ्तार कर लिया गया और उन पर मुकदमा चलाया गया एंटी करप्शन की तरफ से कि उन्होंने कोई करप्शन की और उन पे बेधड़क इल्जामात लगाकर उनको जेल में ले जाया गया। उन पर इल्ज़ाम था कि उन्होंने गुजरात में किसी प्रोजेक्ट में कोई करप्शन किया है, इसलिए एंटी करप्शन ने उन्हें गिरफ्तार किया। और जब वो आज अदालत में पेश हुए तो अदालत ने उनकी जमानत मंजूर की और उन्हें कहा कि आप जो हैं चले जाएं और आप अपने घर चले जाएं। वो जैसे ही वहां से निकले तो उन्हें फिर से गिरफ्तार कर लिया गया और उन्हें कहा गया कि आप गुजरात से तो बच गए हैं लेकिन आप गुजरावाला से नहीं बच सकते। गुजरावाला का कोई और केस निकल आया है जिसके इल्जाम में उन्हें फिर से गिरफ्तार करके दोबारा से जेल में बंद कर दिया गया। चौधरी परवेज इलाही ने इस मौके पे मीडिया से बात करते हुए कहा कि जी आप जो है जो मर्जी कर लें, मैं बेगुनाह हूं, मेरा साथ मैंने कोई जुर्म नहीं किया, मुझे अपनी अदालतों पर भरपूर तरीके से एतमाद है। उन्होंने ये भी कहा कि पीटीआई वर्कर्स जो हैं वो डटे रहें, वो सच के साथ हैं और अपनी जगह पे साबित कदम रहें, वो सच के साथ खड़े हैं। उन्होंने कहा कि ना मैं पीटीआई को छोड़ रहा हूं, ना ही मेरा छोड़ने का कोई इरादा है। पहले भी अगर हम माजी में देखें तो बहुत से ऐसे रहनुमा जैसा कि फवाद चौधरी, वो भी बड़े भागे दौड़े और उन्होंने कहा कि मैं पीटीआई को नहीं छोड़ सकता, मैं मर सकता हूं। अली जैदी की मिसाल मौजूद है, उन्होंने भी कहा कि मैं यहाँ पे गोली खा सकता हूं लेकिन मैं पीटीआई को छोड़ नहीं सकता। लेकिन हमने देखा कि उन्होंने भी पीटीआई छोड़ी और प्रेस कॉन्फ्रेंस की। और इसके साथ रात को ही परवेज खटक साहब जो है उन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बड़ी मुख्तसर प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि मैं पीटीआई छोड़ने का ऐलान करता हूं। मैंने अपने दोस्त अहबाब से डिस्कशन की और उसके बाद मैं भी पीटीआई को आज से छोड़ने का ऐलान करता हूं। उस्मान बुज़दार जो कि पंजाब के वजीर आला रहे हैं पीटीआई की तरफ से, उन्होंने भी कहा कि मैं भी पीटीआई को छोड़ना चाह रहा हूं और मैंने भी भरपूर सोच विचार के बाद ये फैसला किया है कि मैं सियासत को हमेशा हमेशा के लिए खैर बात कह दूं। उन्होंने भी सियासत से इज्तनाब कर लिया है और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो क्वेटा में हुई। सिर्फ पीटीवी का माइक वहां पे मौजूद था और उन्होंने उस पे जाके अपनी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो रिकॉर्ड कराई। उनका मुझे एक वो शेर याद आ रहा है जो कि उन्होंने सराइकी में जब असम्बली हॉल में वो आए थे तो उन्होंने एक पेश किया था। मैं चाहता हूं कि क्यों ना वो शेर आपके साथ भी डिस्कस किया जाए। जेड़ा दीवाना साकू सडेनन ओही पैगंबर साकू मनेसन, जडा शराफत दी रस्म चलसी, जडा मोहब्बत तूज बरसी। तो ये उनका वो शेर था जिसमें उन्होंने कहा कि मैं दीवाना हूं लेकिन लोग मुझे मानेंगे, लेकिन आज जो लोग हैं पीटीआई के वो मान चुके हैं। इसके बाद पीटीआई की जो अहम लीडरशिप है उनकी तरफ से ना सिर्फ खुशी का इजहार किया जा रहा है, बहुत से लोग जो थे उस्मान बुज़दार की तरफ से नाखुश थे। आपको याद होगा कि पीटीआई की असल जो झगड़े की वजह शुरू होती है वो उस्मान बुज़दार से शुरू होती है। उस्मान बुज़दार एक ऐसा पुर्जा है जिनको इमरान खान जो है वो उठा के ले आए और पता नहीं कहाँ से उन्हें आके उन्होंने अपना हुकूमत में हिस्सा दिया और उनको कहा कि आप इसमें शामिल हों। तो वो जैसे ही गवर्नमेंट में शामिल हुए तो उसके साथ उनको बहुत ज्यादा दूसरे जो मेम्बरान हैं उनकी तरफ से तनकीद का सामना करना पड़ा। इसके साथ साथ एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी कहा गया कि उस्मान बुज़दार को हटा दें, लेकिन इमरान खान अपने फैसले पे डटे रहे। लेकिन आज शायद इमरान खान को एहसास हो गया होगा कि मेरा वो फैसला गलत था। अब हम इसके साथ साथ बात कर लेते हैं, जंगीर तरीन साहब जो हैं वो भी भरपूर तरीके से कोशिश में हैं कि जो भी पीटीआई की तरफ से टूट रहा है उसे अपने साथ जोड़ लिया जाए। तकरीबन खबर यह है कि 72 मेंबर्स जो हैं वो जी पीटीआई अपना जंगीर तरीन ग्रुप के पूरे हो चुके हैं और वो अब ऐलान करने जा रहे हैं कि अपनी एक अलग पार्टी बनाई जाए।
اب الگ پارٹی تو بن جائے گی، لیکن میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جہانگیر ترین میں لیڈرشپ کوالٹیز نہیں ہیں. وہ ایک مینجمنٹ اچھی کر لیتے ہیں، اچھا بزنس چلا سکتے ہیں، اچھی انڈسٹری چلا سکتے ہیں، لیکن اچھا لیڈر نہیں ہے، اچھا سیاستدان نہیں ہے. اس کے لیے بڑی بندے کو جستجو چاہیے، بڑی لیڈرشپ کوالٹیز چاہیے، جس کی بنیاد پہ آپ جو ہے سیاست میں آ کے بہت زیادہ فیصلے کرنے پڑتے ہیں. صرف آپ بزنس کا کھیل اور صرف پیسے پہ آپ صرف کچھ نہیں کر سکتے. جیسا کہ بہت سے ہمارے دانا لیڈر ہمارے پاس موجود ہیں، جیسا کہ میں آپ کو مثال دیتا ہوں، زرداری صاحب جو ہے وہ بڑا اچھا کارڈ کھیلتے ہیں بزنس کے لحاظ سے بھی، اور سیاست دان ہونے کا بھی ان کے پاس بڑا ایکسپیرینس ہے. پاکستان کی اگر ہم معیشت کی بات کریں تو پاکستان کا اگلے سال ریونیو جو ہے وہ 6000 ارب ہوگا، اور اس پر تقریباً 8500 ارب جو ہے وہ سود پاکستان کو ادا کرنا ہوگا. پاکستان کا اس سال کا جو سود مقرر کیا گیا وہ 3900 ارب روپے مقرر کیا گیا، جو کہ 5400 ارب پہ پہنچ چکا ہے. آپ کو پتا ہے کہ ہم ڈالروں میں قرضہ لیتے ہیں اور پھر ہمیں ڈالرز میں ہی اسے واپس کرنا ہوتا ہے. ڈالر اگر بڑھتا ہے تو پاکستان کو پیسوں کی بہت زیادہ ضرورت پڑتی ہے، جس کی وجہ سے نہ صرف پاکستان کا قرضہ بڑھتا ہے، اندرونی طور پہ بھی بڑھتا ہے، اور بیرونی طور پہ بھی پاکستان کے بہت زیادہ قرضے جو ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں. سود کی مد میں پاکستان کے اربوں روپے جو ہے وہ پاکستان کو باہر کے جو IMF ہے اسے پاکستان کو ادا کرنے ہوتے ہیں. اب میں بات کرتا ہوں کہ پاکستان کی سچویشن اس وقت کیا ہے. پاکستان کی سچویشن اس وقت یہ ہے کہ پاکستان کے پاس سچویشن یہ ہے کہ گھر میں پاکستان کے پاس پیسہ جو ہے وہ نہیں ہے، لیکن پاکستان کے خرچے بہت زیادہ ہیں. پاکستان بہت زیادہ پیسہ جو ہے وہ خرچ کرتا ہے. اتنا خرچہ ہے کہ صرف اور صرف اپنا جو ہے وہ پاکستان سرکل چلا سکتا ہے. 6000 ارب روپے جو ہے پاکستان کا ریونیو ہوگا سال کا، جو کہ پاکستان کے اندر خرچ ہوگا. پاکستان کی گورنمنٹ کے ایکسپینڈیچر، پاکستان کی حکومت جو ہے اس کے ایکسپینڈیچر، پاکستان کے صوبائی جو حکومتیں ہیں ان کے اخراجات، پاکستان کی جو بیوروکریسی ہے اس کے اخراجات، پاکستان کی فوج کے اخراجات، وہ سارے اخراجات ملائے جائیں تو پھر جا کے اتنے پیسے بنتے ہیں، جو کہ سالانہ طور پہ پاکستان کو جمع کرانے ہوتے ہیں پاکستان کا نظام چلانے کے لیے. ایسی صورتحال میں اگر پاکستان کا قرضہ نہ دیا گیا تو اس کے بعد پاکستان کے لیے مشکلات کریٹ ہو سکتی ہیں. پاکستان خدا نخواستہ ڈیفالٹ کر سکتا ہے. تو ایسی صورتحال میں پاکستان کو بڑے فیصلے لینے کی ضرورت ہے، بڑا فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے، نہ کہ سبسڈیز دینے کی ضرورت ہے. سبسڈیز بانٹی جا رہی ہیں فری میں، پیٹرول سستا کیا جا رہا ہے، آٹا سستا کیا جا رہا ہے، گھی سستی کی جا رہی ہے، سب چیزیں سستی کی جا رہی ہیں، سبسڈیز پہ سبسڈیز دی جا رہی ہیں، لیکن اس غریب عوام کا نہیں سوچا جا رہا. لیکن یہ صرف ضد اور انا پہ جو فیصلے کیے جا رہے ہیں، اس پہ نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ نقصان صرف اور صرف غریب عوام کا ہو رہا ہے. غریب عوام بیچاری پس رہی ہے اور کسی کا نقصان نہیں ہو رہا. سب اپنی اپنی جگہ پہ صحیح کھڑے ہیں، سب اپنی اپنی جگہ پہ طاقتور کھڑے ہیں، لیکن اس غریب عوام کا سوچنا ہوگا. 22 کروڑ عوام کا فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے. آپ نے معیشت کو کنٹرول نہ کیا تو حالات بڑے خطرناک ہو سکتے ہیں. کل مارکیٹ میں خبر آئی کہ ڈالر کا ریٹ 310 روپے سے ڈاؤن ہو کر 385 روپے پہ سیل ہو رہا ہے. لیکن جب میں نے اسے ریسرچ کیا تو اوپن مارکیٹ میں تو ریٹ 385 روپے آلریڈی چل رہا تھا، لیکن مارکیٹ جو اوورال لوکل مارکیٹ ہے وہاں پہ اگر ہم ریٹ کی بات کریں تو وہاں پہ ڈالر آج بھی 310 اور 313 روپے کا سیل ہو رہا ہے. اور یہ کس بنیاد پہ یہ فیصلہ کیا گیا کہ ڈالر کا ریٹ کم ہوا ہے؟ ریٹ کا تعین مارکیٹ سے ہوتا ہے، جو کہ لوکل مارکیٹ ہے اس سے ریٹ کا تعین ہوتا ہے. اقدار صاحب اس طرح سے معیشت کنٹرول نہیں ہوتی. راتوں رات اسٹیٹ بینک کو ایک جو ہے خط لکھا ہے اور اس میں کہا ہے کہ آپ کے جو کریڈٹ کارڈ ہیں اس سے آپ نے بیرونی جو آپ نے شاپنگ کی ہے لوگوں نے، جو بھی اخراجات ہیں اس کی پیمنٹ جو ہے آپ نے وہ کریڈٹ کارڈ سے نہیں کرنی، بلکہ آپ نے جو یوز کرنا ہے وہ آپ نے لوکل مارکیٹ سے ڈالروں کو خریدنا ہے. آنے والے ہفتوں میں آپ دیکھیں گے کہ ڈالر کا ریٹ دوبارہ سے وہی بحال ہو جائے گا 310 سے 315 روپے، کیونکہ ڈالر آرٹیفیشل طور پہ نیچے لایا گیا اور اس طرح سے ڈالر کو نیچے کنٹرول نہیں کیا جا سکتا. یہ نہ ہی پاکستان کی ہسٹری میں پہلی بار ہوا ہے اور نہ ہی آگے ہو سکتا ہے. یہ صرف اس صورت میں ممکن ہے جب پاکستان ایکسپورٹ کرے، اپنی چیزوں میں، اپنے ملک میں چیزیں بنائے، اپنا جو ریونیو ہے وہ اکٹھا کرے اور باہر جا کے سیل کرے. تب پاکستان میں ڈالر کی ویلیو جو ہے وہ کم ہوگی اور پاکستان کا جو روپیہ ہے وہ تگڑا ہوگا. ایسی صورتحال میں اس کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں کہ پاکستان کے پاس کوئی ایسی جادو کی چھڑی ہے جو کہ ماری جائے گی اور اس کے بعد ڈالر جو ہے وہ 100 روپے پہ آ جائے گا
یا ڈالر جو ہے وہ بالکل 2 روپے پہ آ جائے گا، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ آسٹریلین سینٹ میں یہ اعلان کیا گیا کہ عمران خان کا جو پی ٹی آئی ورکر ہیں ان پر جو تشدد اور انسانی حقوق کی جو پامالی کی گئی ہے، اس کے سلسلے میں ایک سینٹ میں ایک اجلاس ہوا، اور اس میں بھرپور طریقے سے اس کی نہ صرف مذمت کی گئی بلکہ بڑے سخت الفاظ میں اس کا جواب دیا گیا، اور کہا گیا کہ جو بھی ان کے ذمہ داران ہیں ان کے خلاف ہم کارروائی کریں گے، ان کے خلاف سخت سخت انسانی حقوق کی تنظیمیں جو ہیں وہ ایکشن لیں اور ان کے خلاف رد عمل ظاہر کریں۔ تو ایسی صورتحال میں دیکھیں سچویشن کہاں پہنچ چکی ہے، کہاں پہ ہم کھڑے ہیں، کہاں پہ ہمارے حالات کھڑے ہیں۔ ہمیں اس وقت صرف ٹاک کی ضرورت ہے، ٹیبل ٹاک کی ضرورت ہے، ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کرنے کی ضرورت ہے۔ سیاست صرف نام ہی اس چیز کا ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں، ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کی جائے، بات چیت سے معاملات کا حل نکلتا ہے، نہ ہی لڑنے جھگڑنے پکڑ دھکڑ سے معاملات سالو ہوتے ہیں۔ اس لیے گورنمنٹ کو بھی چاہیے اور پی ٹی آئی کو بھی چاہیے کہ وہ ایک میز پر بیٹھیں اور حل نکالیں۔ اس طرح غیر مستحکم رہنے سے نہ صرف ملک میں انتشار پھیلے گا بلکہ عوام میں خوف و ہراس بھی پھیلے گا۔ جناب یہ تھا آج کا ولاگ، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گا۔ تھینک یو فار واچنگ، اللہ حافظ۔